پتہ نہیں لگ جاتا ایسا لگاتے کا ڈر بھی رہتے بس یہ کوئی آتے ہیں کہ بس زیادہ ٹائم لگاتے کوئی وزیر دیکھے دوسرا بہت آگے ادھر رکھتے ہیں بس ہزار روپئے دے دیتے بس غریبی ہے کیا کر غریبی ہے کیا کر رہے ہیں پڑھے ٹائم تک پڑھے وہ رکھے چلا دیتے کیا کہ میں مٹ سکتا ہوا تو بس بارہ پیسہ کام ہوتا وہاں پر بھی یہی بس پانچ سو روپئے غریبی ہوتی ہے یہاں پر بس شام تک رہتا رکھے گیارہ سو روپئے کہ بچے بچے بھی آتے ہیں